بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ٹرینڈی بک 21. امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خوش باش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنے اپنے گھروں میں خوش رکھے, آباد رکھے, آمین. آج میں نے اس ویڈیو میں آپ کے لیے ویلوٹ کی شالز کے ڈیزائننگ آئیڈیاز ایڈ کیے ہیں. بہت خوبصورت شالز ہیں اور بہت خوبصورت کلرز ہیں. امبرائڈری والی شالز ہیں, بہت ہی پیارے ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں. آپ کو یہاں سے بہت اچھے اچھے آئیڈیاز مل جائیں گے. اگر آپ اپنے لیے شال لینا چاہتی ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہیلپ فل رہے گی. پلیز ساری ویڈیو دیکھیے گا, اسکپ مت کیجیے گا, اور لائک اور شیئر ضرور کیا کریں. اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں, اور بیل آئیکن کا بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.